علیکم حضور، میرا سوال ہے کہ جب آپ قادیان سے روا آئے تھے تو آپ کے کیا جذبات تھے؟ بہت رونا آ رہا تھا. سب سے آخر پہ میرا نمبر نکلا تھا اور بہت میں نے اپنی طرف سے بغاوت کی ہوئی تھی کہ نہیں جانا، مگر زبردستی مجھے بٹھا دیا گیا. جو موٹر آئی تھی لینے کے لیے ہمیں، تو مجھے بہت رونا آ رہا تھا قادیان چھوڑنے پر. چلیے جناب.